کیا سورہ فاتحہ بغیر بسم اللہ کے ہو سکتی ہے نماز میں؟ اس مسئلے میں بھائیو اختلاف ہے۔ بہت سے لوگ تو کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ کا یہ جز ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ نہیں، بسم اللہ قرآن مجید کی آیت تو یقیناً ہے، 113 آیتیں ہیں سورتوں کے شروع میں، اور ایک آیت ہے سورہ نمل میں، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو یہ ساری قرآن کی آیتیں ہیں، لیکن وہ اتری اس لیے ہیں کہ پتہ چل جائے اب نئی سورت شروع ہونے والی ہے، تو باقی وہ اس کا حصہ نہیں ہے۔ تو یہ لوگ اس کو دلیل بناتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحیح مسلم میں حدیث ہے، فرمایا کہ اللہ نے فرمایا کہ میں نے نماز کو اپنے اور بندے کے درمیان تقسیم کر لیا ہے، جب بندہ کہتا ہے الحمدللہ رب العالمین تو اللہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری حمد کی۔ ساری حدیث جو ہے اس میں بسم اللہ کا ذکر نہیں ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ بسم اللہ نہ بھی پڑھے تو نماز ہو جائے گی۔